بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل برائٹ بیوٹی. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں میری تمام فرینڈز، میری تمام سویٹ سسٹرز سب خیریت سے ہوں گی، فٹ اینڈ فائن ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے، ہمیشہ فٹ رہیں، فائن رہیں اینڈ بیوٹیفل رہیں. تو فرینڈز آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سے، بہت ہی اسٹائلش سے ہلدی، مایوں، اپٹن، مہندی کے ڈریسز آئیڈیاز لے کے آئی ہوں. سوٹس ڈیزائن آئیڈیاز ہے اس ویڈیو میں. اس ویڈیو میں آپ کو گرین اینڈ یلو دونوں میں بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ملیں گے، اور ان کے بھی ڈفرینٹ شیڈس آئیڈیاز بھی ملیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، کیونکہ ہم بہت ہی اچھی اچھی سی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں. تو اگر آپ بھی اچھے اچھے سے آئیڈیاز پک کرنا چاہتے ہیں، اچھے اچھے سے آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور چینل کا وزٹ بھی ضرور کریں. آپ کے لیے ڈفرینٹ ویڈیوز ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں. آئی ایم شیور کہ آپ کو تمام ویڈیوز بہت ہی پسند آئیں گی. اس طرح سے بیک نیک ڈیزائن آئیڈیاز ملیں گے. اس کے علاوہ بھی ہمارے چینل پر فرنٹ اینڈ بیک نیک ڈیزائننگ کی بہت ساری ویڈیوز ہیں. سلیو ڈیزائنز کے لیے ہیں، دامن ڈیزائنز کے لیے ہیں، ٹراؤزر کے لیے ہیں، اور بہت ہی بیوٹیفل سے آئیڈیاز ہیں. پارٹی ویئر ڈریسز بھی ہیں، پارٹی ویئر سوٹ ڈیزائنز بھی ہیں. تو ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں. آئی ایم شیور کہ آپ کو تمام ویڈیوز بہت ہی پسند آئیں گی. اور اس ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ آئیڈیاز ملیں گے. کرتی شلوار میں ملیں گے، فراک میں ملیں گے، فل لینتھ اور نارکلی فراک ڈیزائن میں ملیں گے، اور گرین اینڈ یلو دونوں میں بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ملیں گے. اس کے علاوہ ہائی لو فراک ڈیزائنس بھی ہیں، اور کلر کمبینیشن آئیڈیاز بھی آپ کو اس ویڈیو میں مل جائیں گے. اگر آپ کا فنکشن جوائنٹ ہے، کمبائن ہے، تو آپ یہاں سے ڈفرینٹ آئیڈیاز پک کر سکتے ہیں، اور اگر سیپریٹ فنکشن ہے تو بھی آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل سے آئیڈیاز ہیں. فرینڈس، ہماری چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو، ہمارے آئیڈیاز پسند آتے ہیں تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور ہمیں کمنٹ کر کے بھی ضرور بتایا کریں کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.